فارم یہ 1970 میں اسٹیبلش کیا تھا وائلڈ لائف فارم. اس کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ ہمیں سارے جانور امپورٹ کرنے پڑتے تھے فار دا زو، سفاری پارکس یا پیٹس کسی نے رکھنے ہیں تو وہ کافی کاسٹلی پڑتے تھے. اور اس میں کیٹ فیملی بھی میں نے ایڈ کی کہ پوما، لیپرڈ، ٹائیگرز، لائنز، 100 بریڈ کی ہیں یہ کیٹ فیملی. 3 مہینے میں 90 ڈیز میں 3-4 بچے دے دیتی ہے کیٹ فیملی. اور اس کا یہ فائدہ ہوا ہے کہ دا پرائز جو ہے وہ بھی 1/3 ہاف پہ چلی گئی ہے. گورنمنٹ سے بریڈنگ فارمز کے لائسنس لیے ہوئے ہیں اینڈ وی آر آتھورائز ٹو سیل دیم ٹو اینی بڈی. مجھے شیروں کا بہت زیادہ شوق تھا لیکن موقع نہیں تھا کبھی، کیونکہ اس کے لیے تو پراپر آپ کو جگہ چاہیے ہوتی ہے، پراپر آپ کو این او سیز چاہیے ہوتے ہیں. WWF کی ریکوائرمنٹ ہے، اس کے مطابق اس کے کیجز ذرا بنا سکوں تو میں نے پہلے کیجز بنائے اور پھر میں نے رکھے ہیں. تو شیر رکھے ہوئے آپ سمجھیں کہ مجھے کوئی 4-5 سال ہوئے. امپورٹ کے لیے سم ٹائمس تو اس کی اجازت بھی نہیں ہوتی، اور کبھی کبھی جب اجازت کھلتی ہے تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ایک تو کسی ملک سے ہم نے جانور خریدنے ہیں، اس کے بعد اس کا جو راستہ ہے، پھر ڈیوٹیز کا اسٹرکچر ہے، امپورٹ کرنے سے کافی زیادہ مہنگے پڑتے ہیں. میرا خیال ہے وائٹ لائنس کا جو بچے ہیں وہ کوئی 12-13 لاکھ روپے کا ایک بچہ ہے اس وقت اگر آپ امپورٹ کریں. یہاں سے اگر لوکل تو پھر جن کے بچے ہو رہے ہیں وہ کچھ 8-9 لاکھ روپے کا، 3-4 لاکھ روپے سستا پڑ جاتا ہے جو لوکل بریڈ میں. میں نے کوشش یہ کی ہے کہ جتنے جانور رکھے ہوئے ہیں ان کو نیچرل انوائرمنٹ دی جائے، جنگل کا سما ہو، ان کی خوراک جو ہے صحیح ہو. تو اس لیے ہم نے ان ساری کباتوں سے یہ بہتر سمجھا کہ اپنے جو ہے ملک میں اپنے بریڈ کرے، اور اپنے لوگوں کو جو ہیں اگر وہ پیٹس لیتے ہیں یا زور لیتے ہیں یا سفاری پارک دیتے ہیں تو ان کو ہم کیٹر کریں.